वापडा के साथ 1962 में एक मायदा हुआ। मंगला डैम, एक डैम उस वक्त बनाया गया और एक पावर हाउस लगाया गया। चोरों ने डैम हमारी जमीन पर बनाया और पावर हाउस अपनी तरफ लगाया। ये इतने मक्कार और इतने बेईमान हैं। ये मुल्क बना ही बेईमानों के लिए है। बेईमान जर्नैलों, बेईमान मुल्लाओं, बेईमान जागीरदारों और बेईमान अशराफिया का मुल्क जो है उसका नाम पाकिस्तान है। मौलाना अबुल कलाम की आजाद पढ़ के देख ली, मौलाना अबुल कलाम आजाद की किताबें पढ़ के देख लीजिएगा, जो इन्होंने इस मुल्क के बारे में जो बातें और जो पेशनगोइयां की थी। 1962 में मायदा किया कि बिजली फ्री देंगे, मायदा गायब कर दिया, कापियां गायब कर दी, कुछ भी फ्री नहीं दिया। उसके बाद अब भिंबर में, मीरपुर में, कोटली में, फुलाड़ में, आजाद पतन पे, कोहाला पे, नौसेरी पे, जागरा पे, जगह जगह इन्होंने हमारे दरिया रोक कर उनके रुख तब्दील करके उन पे डैम बना के कोई किसी गैर मुल्की कंपनी को दिया, कोई अपने पेट में डाल रहे हैं। पानी भी मुफ्त लेके जा रहे हैं, बिजली भी मुफ्त लेके जा रहे हैं और भाषण हमें देते हैं कि ये मुफ्त बिजली मांग रहे हैं। यानी ये इतना बड़ा बेईमान मुल्क है कि ये कहता है कश्मीरी मुफ्त बिजली मांग रहे हैं। चोरों, बिजली तो तुम मुफ्त लेके जा रहे हो, पानी तो तुम मुफ्त लेके जा रहे हो। हम तो कह रहे हैं चले हमारे बच्चों का सदका, हमारे शोधा का सदका तुम इस्तेमाल करो, लेकिन जो 400 मेगावाट यहाँ की जरूरत है ये हमारी बिजली है, हमारा पानी है, ये हमें दो। कहते हैं जी मुफ्त ले रहे हैं। जी मुफ्त बिजली कौन देता है? जी हम दे रहे हैं ना मुफ्त बिजली। मैं दे रहा हूं, ये लड़के दे रहे हैं, ये बूढ़े दे रहे हैं तुम्हें मुफ्त बिजली। तुम मुफ्त बिजली इस्तेमाल कर रहे हो, हम नहीं मुफ्त मांग रहे। मुफ्त का मतलब है हमारी है। मैं अपने खेत की मकई, अपनी क्यारी की सब्जियां तुम्हें पैसे दे के खरीदूंगा। ये दुनिया का कौन सा कानून है? मैं अपने दरियाओं की बिजली, अपने डैमों की बिजली, उसमें से पानी भी ना इस्तेमाल कर सकूं और तुम लेके जाओ और बोलो जी ये कश्मीरी मुफ्त मांग रहे, हम इनको खिला रहे हैं। कौन सा नाई भेजा है हमने तुम्हारे पास? किस मैसेंजर को हमने भेजा कि तुम आके हमारी रक्षा करो, हमारी हिफाजत करो और हमें मुफ्त खिलाओ? और कौन सा पाकिस्तानी है जो हमें मुफ्त खिला रहा है? आज भी दबे लफ्जों में राजा फारूक हैदर साहब भी कह रहे हैं, अनवार उल हक भी कह रहा है, दूसरे भी कह रहे हैं 300 अरब रुपया दे दो जो हमारा तुम्हारे पास बकाया है। रोज खबरें अखबारों में आते हैं, आज 20 अरब काट लिया, आज 15 अरब काट लिया। आज भी खबर है कि 28 अरब रुपए हमारे नहीं दे रहे हैं और फिर कहते हो जी हम इनको खिला रहे हैं और हम इनकी हिफाजत कर रहे। तुम हिफाजत नहीं कर रहे हो, तुम लूट रहे हो, तुम डाकू हो, तुम चोर हो। उठाओ अपना बोरिया बिस्तरा, हम अपनी हिफाजत खुद करेंगे इंशाअल्लाह ताला। हमें इतना दम है, हम हजारों सालों से हैं। हम तुम्हारी तरह कोई 1947 में नहीं पैदा हुए, तुम्हारी तो अभी मसें भी भीगी नहीं है। हमारी 5000 साल की तारीख है। हम अपने लोगों की हिफाजत भी खुद करते रहे हैं, अपनी जमीनों से, इन पहाड़ों से, इन दरियाओं से खाते पीते रहे हैं हम खुद इंशाअल्लाह ताला, और दुनिया को भी खिलाते रहे। ये तहजीब का भी गहवारा रहा है, ये तिजारत का भी गहवारा रहा है, ये हुक्मरानों का भी, हुक्मरानी के गुर सीखने का भी गहवारा रहा है। ये कश्मीर वो है, अगर भूल गए हो, तुम्हारा 3 दफा का प्राइम मिनिस्टर मोहम्मद नवाज शरीफ, उसकी रगों में भी कश्मीरी खून है। जिसकी नज़्में पढ़ते हो, जिसको मुसव्वरे पाकिस्तान कहते हो, अल्लामा मोहम्मद इकबाल, उसकी रगों में भी जम्मू का खून है। इमाम इनकलाब इमाम खुमैनी की रगों में भी कश्मीर का खून है। इंडिया के पंडित जवाहरलाल नेहरू की रगों में भी कश्मीर का खून है। हुक्मरानी के गुर भी हमने सिखाए हैं तुम्हें, तहजीब याफ्ता तुम्हें हमने बनाया, वरना तुम तो खोतियां चराने वाले थे। राज कहते हो जी ये पहाड़ ये हैं और ये फलाने हैं और ये हम इन पे एहसान कर रहे हैं। एहसान अपने लोगों पे करो, बलोची मर रहे हैं
اور تمہیں بددعائیں دے رہی ہیں ان کی عورتیں، ان کے بچے، ان کے گمشدہ افراد، لاپتہ خاندانوں کے لواحقین، جرنیلوں، پاکستانی جرنیلوں دن رات تمہیں بددعائیں دے رہے ہیں، اور تم نشان عبرت بنو گے انشاءاللہ تعالی۔ KPK میں لوگ تمہیں بددعائیں دے رہے ہیں، پوری کی پوری پاکستان تحریک انصاف کی عورتیں اور مرد اور لڑکے تمہیں بددعائیں دے رہے ہیں، تمہارے سفارت خانوں کے باہر پاکستانی مظاہرے کر رہے ہیں، تمہاری مسجدیں محفوظ نہیں ہیں، تمہارے شہر محفوظ نہیں ہیں، تمہارے گاؤں محفوظ نہیں ہیں، تمہاری چوکیاں محفوظ نہیں ہیں، تم کسی کی کیا حفاظت کرو گے؟ جاؤ اپنی حفاظت کرو، اپنے لوگوں پہ خرچ کرو، اپنے لوگوں کے حالات زندگی بہتر کرو۔ انڈیا اور پاکستان دونوں کا انخلا ریاست جموں کشمیر سے یہ طے شدہ بات ہے، اب یہ ہوگا، اور یہ قدرت دیکھنا آپ کیسے کروائے گی، کیسے ان کو امریکہ سے، چین سے اور عالمی طاقتوں سے جوتے مروا کر آپ کو کشمیر آزاد کروا کے دے گی قدرت انشاءاللہ تعالی، بشرطے کہ آپ کھڑے رہیں، بشرطے کہ آپ سیاسی طور پر، سفارتی طور پر پر امید رہیں، اپنی جدوجہد جاری رکھیں اور اپنے بیانیے کو واضح اور کلیئر رکھیں۔ جموں کشمیر لبریشن فرنٹ کے نام سے دھوکہ نہ کھائیے گا۔ یہ ٹیسٹ پیپر جو بچے اسٹوڈنٹس کا کنونشن ہے تو یہ پڑھتے ہیں، بیک سائڈ پہ لکھا ہوتا ہے ملتے جلتے ناموں سے دھوکہ نہ کھائیں، نکالوں سے ہوشیار رہیں، یہ پڑھتے ہیں نا آپ، تو نکالوں سے ہوشیار رہنا ہے، اس تنظیم کو ایسے کھڑا کرنا ہے کہ جنہوں نے آپ کی تنظیم کو توڑا تھا ان کے 14 طبق روشن کرنے ہیں انشاءاللہ، ہر گلی اور ہر محلے کے اندر۔ اور تمام وہ لوگ آج بھی اس کنونشن کے ذریعے، میں ان سارے دوستوں کو، سارے مخلص ساتھیوں کو، ظاہر ہے سب کی قربانیاں ہیں، ماں سوائے چند کالی بھیڑوں کو چھوڑ کے جو اس تنظیم کو توڑنے کی مرتکب ہوئی اور جنہوں نے سودے بازی کی اور جو انڈیا اور پاکستان کی دلالی کرتے ہیں آر اور پار، ان کو چھوڑ کے ایک ایک کارکن، ایک ایک بزرگ ہمارے ماتھے کا جھومر ہے، ہم اس کے قرضدار ہیں، ان سب کو دعوت ہے، سارے لوگوں کو دعوت ہے، کسی کی بھی عزت نفس پہ کسی بھی طرح کا کوئی حرف نہیں آنے دیں گے، اپنے گھر میں واپس آ جائیں۔ وہ جو بھی ادھر ادھر بھٹک رہے ہیں، جو فیس بکوں پہ لکھتے ہیں، آج کچھ ایسے بھی ہیں جو پیش تھے اس تنظیم کو توڑنے میں، جو ڈاکٹر توقیر کو راہ کا ایجنٹ لکھنے میں پیش تھے اور جعلی سٹیٹمنٹیں بنا کے فیس بکوں پہ لگاتے تھے، ان میں سے ایک نوسرباز ادھر بھی ہے جس نے انٹرویو دیا کہ سارے کے سارے نیشنلسٹ جو ہیں وہ راہ کے ایجنٹ ہیں، 120% راہ کے ایجنٹ ہیں۔ وہ یہاں بیٹھ کے سب نے دیکھا ہوگا وہ انٹرویو، بار بار اس کے پوچھنے کے، وہ بھی فیس بک پہ لکھتا ہے کٹھے ہو جائیں، کٹھے ہو جائیں، کٹھے ہو جائیں۔ مطلب وہ جو جتنے بھی نوسرباز ہیں ان کی نوسربازیوں کو بھی ہم بھولنے کے لیے تیار ہیں، اپنے گھر میں واپس آئیں، توبہ کریں، شہداء کے خون سے معافی مانگیں اور اپنے گھر میں واپس آئیں اور ان بچوں کے ساتھ اور اس لیڈرشپ کے ساتھ کھڑے ہو جائیں۔ اگر تم لیڈرشپ کے اہل ہوتے تو اس تنظیم کو نہ توڑتے، اس کی پیٹھ میں چھرا نہ گھومتے۔ اس لیے یہ جو چون لگا رکھی ہے اس کو بند کرو، جب بھی کوئی پروگرام ہوتا ہے تمہاری چون شروع ہو جاتی ہے۔ تو جس کو بھی اس گھر میں واپس آنا ہے، میں اپنے سارے ساتھیوں کی ذمہ داری لیتے ہوئے میں آپ سے کہتا ہوں، آپ کے لیے یہ کھلی آفر ہے، آپ اس گھر میں واپس آئیں، اس کو مضبوط کریں، اس میں شامل ہو جائیں، اور وہ جو حریت کانفرنس نامی ایک جو ڈھکوسلا ہے پاکستان کے پٹھوں کا، جو ان کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہیں، وہ جو یاسین ملک کی قید کو بیچتے ہیں، ان سے کنارہ کشی اختیار کر لیں، یہ بھی وقت ہے، ورنہ کل تاریخ میں آپ کا نام بھی انہی کے ساتھ لکھا جائے گا۔ نہیں چلے گی، نہیں چلے گی، گنڈا گردی نہیں چلے گی، نہیں چلے گی، نہیں چلے گی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ بہت سارے بے شمار ایشوز ہیں، ظاہر ہے یہ ایک بڑا پروگرام ہے، راولہ کوٹ میں ہم بیٹھے ہوئے ہیں، یہ انقلابیوں کی سرزمین ہے، اس نے پورے کشمیر کو جگایا ہے، یہاں کے لوگوں نے، میں سردار عمر نذیر کشمیری، سردار صغیر خان، سردار افتخار فیروز اور جتنے بھی لوگ ہیں،
ہم کسی گروپ کے ساتھ نہیں ہیں، نہ انجمن تاجرہ کے، نہ سول سوسائٹی کے، نہ کسی کے، ہم تحریک کے ساتھ ہیں۔ اور میں نے بارہا یہ گزارش کی اس سے پہلے بھی اپنے ایکشن کمیٹی کے دوستوں سے بھی، سارے لوگوں سے، کہ اس تحریک میں یہ تفریق نہ ڈالیں۔ کوئی بھی انجمن